Hey guys, it's Kathleen. Welcome back to Sidhu Vlogs. So guys, आज मैं रिएक्ट करने वाली हूँ Secrets of the Name Muhammad and do check out the original link. ये तो हमारे इंस्टा हैंडल्स हैं. Do follow us. Let's go. क्या आपने कभी सोचा है कि मोहम्मद नाम में दो मीम क्यों हैं? इन दो मीम के पीछे बड़ा राज कौन सा है? ये दो मीम कैसे कायनात को मुनज़्ज़म रखे हुए हैं? अगर ये दो मीम ना होते तो क्या होता? और अगर नाम मोहम्मद में कोई भी हर्फ ख़त्म किया जाए तो तब क्या होगा? इन तमाम सवालों के पीछे एक ऐसा ज़बरदस्त राज है जिसे आपको ज़रूर समझना चाहिए। I think it has got to do with the language Urdu. If I'm not wrong, तो मुझे alphabets का तो नहीं पता है. But I'll try to understand. मोहम्मद नाम as much दुनिया as में possible. सबसे ज़्यादा रखा और लिया जाने वाला नाम है, जो एक नाम इस कायनात की पूरी सच्चाई अपने अंदर समोए हुए है। इस पूरी कायनात की तख्लीक की कहानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से शुरू होती है, लेकिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ने अपने नूर से पैदा फरमाया और मेरे नूर से तमाम कायनात और कायनात में मौजूद हर चीज़ की तख्लीक की गई। अगर हम अल्लाह के उस नूर के बारे में समझना चाहते हैं जो नूर हर चीज़ की तख्लीक की वजह है, और क्यों उस नूर से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर तख्लीक किया गया, और क्यों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से हर चीज़ तख्लीक हुई, तो इन तमाम बातों का जवाब नाम मोहम्मद में पोशीदा है, जिसे एक नाम के 4 हरूफ में अल्लाह हमें बताता है कि ये सब क्यों हुआ। इस कायनात में जो कुछ है वो हम यानी तारीफ पर मबनी है। साइंसी तौर पर हमें ये बात मालूम है कि एक आवाज़ होती है जिस आवाज़ से एनर्जी बनती है, और उस एनर्जी से लाइट यानी रोशनी बनती है, और वो रोशनी एक शक्ल में तब्दील होती है। यानी कायनात में जो कुछ भी है उन सब की तख्लीक का आगाज़ आवाज़ से हुआ है, और यही वजह है कि जितनी भी आसमानी किताबें नाजिल हुई उन तमाम किताबों को अल्लाह के अल्फाज कहा जाता है, जिसका मतलब है हमद यानी तारीफ़। नाम मोहम्मद में 4 हरूफ यानी मीम, हा, मीम और दाल के बारे में समझने के लिए ज़रूरी है कि हम ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की हकीकत को पहले समझें। ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब है कि अल्लाह के सिवा कोई खुदा नहीं, और ये जुमला कुली तौर पर अल्लाह की एक ज़बरदस्त अंदाज में तारीफ़ कर रहा है। जब इस एक जुमले पर आपका यकीन पुख्ता हो जाए तो इस जुमले के दूसरे हिस्से को समझना इंतहाई आसान हो जाता है, जो ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल हैं, और यही से नाम मोहम्मद के पहले मीम की असल हकीकत सामने आ जाती है, जो दरअसल एक ऐसा समंदर है जिसमें पूरी कायनात समाई हुई है, यानी सूरज, चाँद, तमाम सितारे, अरबों खरबों सितारे और सयारे इस पहले मीम में मौजूद हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर से हर चीज़ की तख्लीक हुई, फरिश्ते, काबा, अल्लाह का अर्श यानी सब कुछ। और ये हम सब जान चुके हैं कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर अल्लाह ने अपने नूर से तख्लीक किया, और इस कायनात में सब कुछ इस एक मीम में मौजूद है। अल्लाह हमें ये बता रहा है कि यही वो इल्म का समंदर है जिसे तुमको सीखना और समझना चाहिए, क्योंकि यही वो समंदर है जिसमें अल्लाह की पाकी और तारीफ़ मौजूद है। क्योंकि नाम मोहम्मद में पहले मीम के बाद हा आता है, जो हमद को ज़ाहिर करता है, यानी अल्लाह की हमद और तारीफ़। इसीलिए अल्लाह हमें कलमा तय्यबा में अपनी तारीफ़ के साथ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई को भी बयान फरमाता है, जिसका मतलब है कि अल्लाह के नज़दीक उसकी बेहतरीन तारीफ़ यही है कि उसके आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ की जाए। मीम के बाद हाँ, उस मीम के अंदर हयात यानी ज़िंदगी है, यानी उस मीम में हर चीज़ हयात यानी ज़िंदा है, और उस मीम में हर चीज़ अल्लाह की मलकियत में है। फिर दूसरा मीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकत का सबूत है, क्योंकि इस दूसरे मीम के बाद दाल आता है, जिस दाल की मदद से अल्लाह हमें सिखाता है कि उस हमद की वजह से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम में दाल को समझ सकते हैं, जो दलील है इस बात का कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही अल्लाह के आखिरी रसूल हैं।
یہ دال اصل میں ہدایت اور دلیل ہے جس کو سمجھنے میں ہی اصل بلائی ہے۔ جب ہم نام محمد میں کیا موجود بات ہے، اس کتنا علم کے لاجیکل سمندر ہے۔ کو سمجھ جائیں جو تمام حقائق کا سمندر ہے تو ہمیں وہ آواز سنائی دے گی جس آواز سے انرجی پیدا ہوئی، اور اس انرجی سے نور تخلیق ہوا، اور اس نور سے تمام چیزوں کی تخلیق ہوئی۔ لفظ محمد کا مادہ ہاں میم دال ہے، یعنی ہم، جس کے معنی تعریف کے ہیں، اور یہی نام احمد کا مادہ بھی ہے۔ البتہ دونوں کے مفہوم میں واضح فرق کچھ یوں ہے کہ محمد وہ ہے جس کی تعریف سب سے بڑھ کر ہو، اور احمد وہ ہے جس نے رب کی حمد و ثنا سب سے بڑھ کر کی ہو۔ الفاظ حروف کے مجموعے سے وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ اگر ان میں سے کسی ایک کو بھی کم کر دیا جائے تو باقی حروف اپنے معنی کو دیتے ہیں، لیکن لفظ محمد کا ہر حرف بامقصد و بامانی ہے۔ اگر لفظ محمد میں سے پہلا حرف میم کم کر دیا جائے تو باقی حمد رہ جاتا ہے، جس کے معنی مدد کرنے والا یا تعریف رہ جاتے ہیں۔ ابتدائی میم کے بعد اگر ہاں کو بھی حذف کر دیں تو باقی رہ جاتا ہے مد، جس کا مطلب ہے دراز اور بلند، جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اگر دوسری میم کو بھی ہٹا دیا جائے تو صرف دال رہ جاتا ہے، جس کا مطلب ہے دلالت کرنے والا، یعنی اسم محمد اللہ کی وحدانیت پر دلالت دیتا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حمد سے خاص نسبت ہے، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسماء مبارکہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، احمد، حامد اور محمود صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تعریف کا پہلو واضح طور پر نمایاں ہے۔ اس طرح امت محمدیہ کا نام حمادون یا حمادین ہے۔ آپ کے جھنڈے کا نام لواء الحمد ہے۔ اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سورہ الحمد عطا فرمائی، اور کھانے پینے اور سفر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو حمد و ثنا پڑھنے کا حکم ملا۔ 4 جلیل القدر انبیاء کرام کے ناموں میں یہ خصوصیت ہے کہ ان کے اسماء گرامی کے آخری حروف کو جمع کرنے یا ملانے سے لفظ محمد بنتا ہے۔ سب سے اول نبی جو دنیا میں تشریف لائے یعنی حضرت آدم علیہ السلام، جن کے نام میں آخری حرف ہے میم۔ سب سے اول صاحب شریعت نبی کا نام حضرت نوح علیہ السلام ہے، جن کے نام میں آخری حرف ہے۔ سب سے اول ابو الانبیاء کا خطاب پانے والے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام، جن کے نام میں آخری حرف ہے میم۔ تخلیق میں سب سے اول اور بعثت میں سب سے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جن کے نام میں آخری حرف ہے دال۔ اب ان تمام حروف کو ملائیں تو نام محمد بنتا ہے۔ اس عظیم الشان نام رکھنے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ حضرت عبد المطلب نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے پہلے ایک خواب دیکھا جو اس نام رکھنے کا باعث ہوا۔ وہ یہ کہ حضرت عبد المطلب کی پشت سے ایک زنجیر ظاہر ہوئی، جس کی ایک جانب آسمان میں، ایک جانب زمین میں، اور ایک جانب مشرق میں اور ایک جانب مغرب میں ہے۔ کچھ دیر کے بعد وہ زنجیر درخت بن گئی، جس کے ہر پتے پر ایسا نور ہے کہ جو آفتاب کے نور سے 70 درجے زائد ہے۔ مشرق اور مغرب کے لوگ اس کی شاخوں سے لپٹے ہوئے ہیں۔ قریش میں بھی کچھ لوگ اس کی شاخوں کو پکڑے ہوئے ہیں، اور قریش میں سے کچھ لوگ اس کو کاٹنے کا ارادہ کرتے ہیں۔ یہ لوگ جب اس ارادے سے اس درخت کے قریب آنا چاہتے ہیں تو ایک نہایت حسین و جمیل جوان ان کو آ کر ہٹا دیتا ہے۔ معتبرین نے حضرت عبد المطلب کے اس خواب کی یہ تعبیر دی کہ تمہاری نسل سے ایک ایسا لڑکا پیدا ہوگا کہ مشرق و مغرب تک لوگ اس کی اتباع کریں گے، اور آسمان و زمین والے اس کی حمد اور ثنا کریں گے۔ اس وجہ سے حضرت عبد المطلب نے آپ کا نام محمد رکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس تمام مخلوقات کے لیے تسکین تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے مقصد حیات میں جس احسن طریقے سے کامیاب ہوئے وہ دنیا عالم کی تاریخ میں اپنی مثال آپ ہیں۔ ویڈیو کے آخر میں ایک واو، اس ورڈ کو، اس نام کو آئی ڈونٹ تھنک ہم نے کبھی بھی ایسے پہلے سوچا ہوگا۔ آپ میں سے پہلی بات تو بہت لوگوں کے نام محمد ہو گئے، جن کے بھی نام محمد ہیں ڈو لیٹ می نو ان دا کامنٹ سیکشن بولو، آ کے اپنی پریزنٹ لگواؤ۔ اتنا مبارک نام ہے یہ، بہت اچھی ویڈیو تھی، کافی لاجیکل، اینڈ کیسے محمد سے، محمد کے ہر الفابیٹ کا ایک الگ مکمل
نام ہے مطلب ہے. بہت انٹرسٹنگ ویڈیو تھی, کافی انٹرسٹنگ طریقے سے دکھائی بھی گئی ہے, بتائی بھی گئی ہے, ساری چیزیں شو کیس بھی کی گئی ہیں. بیوٹیفل ویڈیو, مائنڈ بلوئنگ ویڈیو. So guys, this is my reaction. I really hope that you liked it. This is Sidhu Vlog signing off. I love you guys.